Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Vazayif ke mukaddes silsile ke sath hazir-i khidmat hain. Nazreen-e-kiram, aaj aap Pakistani sadkon par dekhein aur duniya bhar ke andar social media par dekhein to mukhtalif jadugar apne apne jo social media pe advertisement kar rahe hain, koi Bengali jadoo hai, koi kala jadoo hai. اور یقیناً کالا جادو سیکھنے والا سکھانے والا کرنے والا اور کروانے والا سب دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتے ہیں لیکن اس کے باوجود ہمارے ہاں یہ عمل بڑی شدت سے صدیوں سے جاری ہے ہو رہا ہے اور لوگ بڑی کثرت سے اس کا شکار ہوتے ہیں پاکستان میں بھی اور دنیا بھر کے اندر سے جب کالز آتی ہیں تو پتہ چلتا ہے پوری پوری فیملیاں اور پورے پورے گھر اس کا شکار ہیں اور عمر کے کسی حصے میں بھی جادو کسی کو بھی متاثر کر سکتا ہے تو ایک ایسا عمل لے کر حاضر خدمت ہیں جس سے آپ اس سحر اس جادو اور اس جنات کے اثر سے نجات حاصل کر سکتے ہیں حفاظت میں آ سکتے ہیں آپ اپنی فیملی اور اپنے گھر کی اگر حفاظت کرنا چاہتے ہیں اس کا حصار کرنا چاہتے ہیں کہ کہیں سے بھی جادو جنات کے اثرات آپ کو شکار نہ کریں اور اگر ہیں تو وہ ختم ہو جائیں تو اس کے لیے یہ آج کا عمل انتہائی مجرب ہے اس کو ضرور اختیار کیجئے اور 11 دن کا یہ عمل ہے اور پروردگار عالم نے چاہا تو انشاءاللہ اس عمل کے ذریعے اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائے گا سورہ فاتحہ سورہ بقرہ سورہ یاسین سورہ جن اور سورہ مزمل ایک ایک مرتبہ پڑھنی ہے چاروں کل قرآن حکیم کے چاروں کل تین تین مرتبہ پڑھنی ہے اول آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے اور روزانہ 11 روز تک یہ عمل آپ نے کرنا ہے اور اس کے بعد پانی پر دم کریں وہ پانی خود بھی پئیں اور خود پر بھی دم کر لیں اور اس پانی کو پھر آپ اپنے اہل خانہ کو بھی پلائیں اور گھر میں چھڑکاؤ بھی کر لیں تو اللہ تعالیٰ نے چاہا تو جادو آسیب ہر طرح کے جنات کے جو اثرات ہیں اس سے آپ کا گھر حفاظت میں آ جائے گا اور گھر محفوظ ہو جائے گا مزید اگر آپ کو کوئی مشکل درپیش ہوتی ہے تو سکرین پر موجود فون نمبر کے ذریعے آپ ہم سے رہنمائی لے سکتے ہیں بہت شکریہ